مقتل من سمعت جناب علي عليه السلام من أهل فلسطين. I'm
وہ
ایک بار کی آتا سے بھر کے
اکبر حسین یوسف دونوں میں یہ فرق ملا اکبر حسین یوسف دونوں میں یہ فرق ملا حسین اکبر حسین یوسف دونوں میں یہ فرق ملا I'm
پاروں میں ڈھونڈ کے دیکھو مل جائے.